لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. لبیک اللہم لبیک، اے اللہ میں تیری خاطر حاضر ہوں، بار بار حاضر ہوں. لبیک اللہم لبیک، اے اللہ میں پھر حاضر، میں پھر حاضر. ان الحمد والنعمت لک والملک، بلا شبہ تعریفیں بھی تجھے سزاوار ہیں، نعمتیں بھی تیرے ہی اختیار میں ہیں. بادشاہت، اختیارات، اقتدار اعلی اور سب کچھ تیرے پاس ہے، اور صرف تیرے پاس ہے. لا شریک لک، اے اللہ تیرا کوئی شریک و سہیم نہیں ہے. کیا گہرائی ہے ان الفاظ کے اندر. کچھ دیر کے لیے ہم نے اس پہ رکنا ہے، اور آپ نے میرے ساتھ مل کے اس کے غور و فکر کرنا ہے. سب سے پہلی بات، لبیک اللہم لبیک، میں حاضر، میں حاضر، بار بار حاضر. یہ اس وقت کہا جاتا ہے جب کوئی آپ کو بلائے، اٹینڈنس لے، حاضری لگائے، فلاں شخص، فلاں شخص، فلاں شخص اللہ رب العزت نے اپنے گھر کی زیارت کے لیے آپ کو انویٹیشن کارڈ بھیجا ہے، اے میرے بندو آؤ نا، دور دراز کے مقام سے چل کے میرے خلیل ابراہیم اور اس کے فرزند اسماعیل نے، جو میری عبادت کے پہلے مرکز اور بیت اللہ کی بنیادیں کھڑی کی تھیں، ان کی آ کے زیارت کرو. آپ خود نہیں جا رہے، تلبیہ آپ کو یہ پیغام دیتا ہے کہ آپ کو کسی نے بلایا ہے اور آپ حاضری لگوانے جا رہے ہیں. لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، واذن فی الناس بالحج. اے میرے ابراہیم، لوگوں میں اعلان کر دیجئے کہ وہ قصد کریں، آئیں اس بیت اللہ کی زیارت کریں. آپ کو انویٹیشن مل گئی، دعوت دے دی گئی، اور آپ نے اس کے اوپر لبیک پکارا، اے مولا کریم، اے رب عظیم، میں حاضر ہوں، بار بار حاضر ہوں. کبھی بھی آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ پیسے کے بل بوتے پہ، دولت کی بنیاد پہ، یا اپنی خاص ہمت اور اپنی خاص استعداد کی وجہ سے حج ہوتا ہے. بیت اللہ کے پڑوس میں مکہ ٹاور کے اندر رہنے والا، 25 سال سے ملازمت کرنے والا ایک ایسا بدنصیب انسان، اس کے کلیگ نے مجھے اس کی کہانی سنائی کہ 25 سال سے مکہ ٹاور میں ملازمت کرنے والا ہے، لیکن 25 سال میں ایک دفعہ بھی حج کی توفیق نصیب نہیں ہو سکی ہے. لبیک اللہم لبیک، اے اللہ تو نے مجھے بلایا تو میں حاضر، بار بار حاضر، بار بار حاضر.